بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. آج ہم بات کرنے والے ہیں ایک نیو جاب کے بارے میں. اس جاب کے بارے میں بات کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل لیٹسٹ جابس کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ آپ کو نیو آنے والی جابس کی ویڈیوز بر وقت مل سکیں. نادرا جابس اکتوبر 2022 سندھ جونیئر ایگزیکٹوز سپروائزرز اینڈ ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر واک ان انٹرویو لیٹسٹ. یہ نادرا کی جابس ہیں جس میں واک ان ٹیسٹ اینڈ انٹرویوز ہوں گے, اور یہ جاب جو ہیں 16 اکتوبر 2022 سنڈے ان دا نیشن میں پوسٹ کی گئی ہیں. ان جابس کی اگر پوزیشنز کی بات کریں تو ان میں ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر سپروائزر جونیئر ایگزیکٹو, تو یہ اس کی پوزیشنز ہیں. ان جابس کی اگر سٹی یا لوکیشن کی بات کریں تو یہ جابز ان سندھ کی جابز ہیں. آئیے ایڈ کی طرف بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آپ نے ان جابز میں اپلائی کیسے کرنا ہے, ان جابز کی لاسٹ ڈیٹ کیا ہے اور ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کیا ہے. گورنمنٹ آف پاکستان نیشنل ڈیٹا بیسڈ اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی نادرا ریجنل ہیڈ آفس کراچی واک ان ٹیسٹ انٹرویو. نادرا انوائٹس کینڈیڈیٹس فار واک ان ٹیسٹ انٹرویو اگینسٹ فالوئنگ پوزیشنس آف 1 ایئر کانٹریکٹ فار پروویژنل گورنمنٹس پروجیکٹ. پوزیشنس کوالیفیکیشن اینڈ ایکسپیرئنس, لوکیشنس, ٹیسٹ ڈیٹ اینڈ ٹائم, انٹرویو ڈیٹ اینڈ ٹائم. نمبر 1, ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر, ایج 30 ایئرس, ماسٹر اور اکویلنٹ ڈگری ان مینجمنٹ آئی ٹی فرام ریکگنائز یونیورسٹی, 2 ایئرز آف ریلیونٹ ایکسپیرئنس ان پریفرڈ. تو اس کی جو لوکیشن ہے وہ کراچی ہے, اور اس کے جو ٹیسٹ اینڈ ٹیسٹ ڈیٹ اینڈ ٹائم ہے 1 نومبر 2022 ٹیوزڈے 8 AM to 1 PM, اور اس کے جو انٹرویو ڈیٹ ٹائم ہے وہ 1 نومبر ٹیوزڈے 1 PM to 4 PM. نمبر 2 پہ سپروائزر, ایج لمٹ 32 ایئر, بیچلر ڈگری فرام ریکگنائز یونیورسٹی پلس 1 ایئر آف ریلیونٹ ایکسپیرئنس ان پریفرڈ. اس کی بھی لوکیشن کراچی ہے, اور اس کے بھی جو ٹیسٹ ڈیٹ اینڈ ٹائم ہے وہ 1 نومبر 2022 ٹیوزڈے 8 AM to 1 PM ہے, اور انٹرویو ڈیٹ اینڈ ٹائم جو ہے 1 نومبر 2022 ٹیوزڈے 1 PM to 4 PM ہے. تو نمبر 3 پہ اگر بات کریں تو جونیئر ایگزیکٹو, ایج 28 ایئرز, انٹرمیڈیٹ پلس 6 منتھ ریلیونٹ ایکسپیرئنس از پریفرڈ. اس کی جو لوکیشن ہے کراچی, جام شورو, حیدرآباد, ٹھٹھا, میرپور خاص, اور اس کی جو ٹیسٹ ڈیٹ ہے اور ٹائم ہے وہ 2 نومبر 2022 وینسڈے 8 AM to 1 PM, 3 نومبر 2022 تھرسڈے 8 AM to 1 PM, اور اس کی جو انٹرویو ڈیٹ اینڈ ٹائم ہے وہ 2 نومبر 2022 وینسڈے 1 PM to 4 PM, 3 نومبر 2022 تھرسڈے 1 PM to 4 PM. تو یہ اس کی ٹیسٹ اور انٹرویو کی ڈیٹس اور ٹائم ہے. نیچے اگر بات کریں تو وینیو فار ٹیسٹ اینڈ انٹرویو, ٹیسٹ اینڈ انٹرویو ول بی کنڈکٹڈ ایٹ 4th فلور کنڈا والا بلڈنگ, ایم اے جنا روڈ, کراچی. تو یہاں پہ آپ کا ٹیسٹ اور انٹرویو ہوگا. ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو ہیں, انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹس مسٹ برنگ دیئر اوریجنل ڈاکومنٹس, پرسنل, ایجوکیشنل اینڈ پروفیشنل. تو اوریجنل ڈاکومنٹس آپ نے لے کے جانے ہیں, اور جو آپ کا ایکسپیرئنس وغیرہ ہے وہ بھی آپ نے ساتھ لے کے جانا ہے. 5 ایئرز ریلیکسیشن ان ایج ول بی گرانٹیڈ ایز پر گورنمنٹ رولس. رجسٹریشن آف کینڈیڈیٹ فار ٹیسٹ شیل بی ڈن ٹل 1 PM. کینڈیڈیٹس شارٹ لسٹڈ آفٹر ٹیسٹ شیل بی انٹرویوڈ, جن کو شارٹ لسٹ کیا جائے گا ان کا انٹرویو ہوگا. سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس ہیو ٹو سرو ایٹ سلیکٹڈ پروجیکٹ سائٹس اینڈ نو ریکویسٹ فار پوسٹنگ ٹو ادر ڈسٹرکٹ ول بی انٹائرڈ. ہاؤ ایور مینجمنٹ ریزروز دا رائٹ ٹو پوسٹ ہم ہر ایٹ اینی ادر پروجیکٹ سائٹ اور ریکوائرمنٹ بیسس. کینڈیڈیٹس کین اپیئر فار ٹیسٹ انٹرویو اگینسٹ 1 پوزیشن اونلی. فیمیلز, ٹرانسجینڈرز اینڈ ڈیفرینشلی ایبل پیپل آر انکریج ٹو اپلائی. نوٹ, پوزیشنز آر فار اے اسپیسیفک پروجیکٹ, دیئر فور سلیکٹڈ اسٹاف شیل بی لیڈ اپ آف اپون کمپلیشن آف
project, this contract shall not confer any entitlement of regular contractual employment in Nadra. Human Resource Section, Nadra Regional Head Office, Karachi. Phone 02134536673. PIDI 2390/22. तो ये थी जी नादरा की जॉब्स, इसमें आप जाएं और टेस्ट इंटरव्यू दें. बेस्ट ऑफ लक. और जाते जाते हमारे चैनल लेटेस्ट जॉब्स को भी ज़रूर सब्सक्राइब करते जाएं. बहुत शुक्रिया. दुआ में याद रखिएगा.